السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی، میں عبد العظیم بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. جی بتائیے عظیم صاحب جی، سوال مولانا بتائیے. کو میرا سلام بولیے. جی سوال یہ سلام. تھا کہ ہمارے جو اہلیہ ہے ان کا 9th month چل رہا ہے ابھی، جی تو ابھی روزے رہ سکتے کیا؟ اگر روزے رہنے سے کچھ افیکٹ پڑے گا یا پھر اس کے قضا کر سکتے کیا؟ اچھا دعاؤں کی گزارش. ٹھیک ہے صاحب. ٹھیک. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حاملہ عورتوں کے لیے اور وہ عورتیں جو بچوں کو دودھ پلاتی ہیں ان کے لیے اگر بچوں کے لیے یا ان کی اپنی جان کے لیے کوئی اذیت ہے، خطرہ ہے، تو اجازت دی ہے کہ وہ روزے کو ترک کر دے، بعد میں ان دنوں کی قضا کرے.